السلام عليكم، میں پروفیسر خالد محمود باجوہ. کہا جاتا ہے کہ تھیلیسیمیا کزن میرج کی وجہ سے بچوں میں یہ مرض زیادہ پھیلتے ہیں، اور اس مرض میں مبتلا بچوں کے لیے خون کی اشد ضرورت ہوتی ہے، اور یہ خون سندس فاؤنڈیشن، خون ہی نہیں اس کے باقی لوازمات بھی سندس فاؤنڈیشن پورے کر کے دیتا ہے. اگر ہم نیکی کمانا چاہتے ہیں اور اپنی آخرت کو بہتر کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم سندس فاؤنڈیشن کے ساتھ زیادہ سے زیادہ تعاون کریں. اللہ ہم سب کا ہمیں ناصر ہو.